السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. برادران اسلام، نماز میں جو غلطیاں انسان سے واقع ہوتی ہیں انہی غلطیوں میں ایک غلطی نماز کی حالت میں ادھر ادھر دیکھنا ہے. گزشتہ درس میں میں نے اس بات کی طرف اشارہ کیا تھا کہ انسان نماز ادا کرتا ہے تو اس کی نگاہ سجدے کی جگہ ہونی چاہیے، تشہد کی حالت میں تشہد کی انگلی پر ہونی چاہیے. ادھر ادھر توجہ دینا، اس سے نماز میں خلل واقع ہوتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز میں التفات یعنی ادھر ادھر دیکھنے سے منع کر دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روک دیا. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، پوچھا نماز میں ادھر ادھر دیکھنے کے تعلق سے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ شیطان کی طرف سے ایک ڈاکہ ہے جو مسلمان کی نماز پر ڈالتا ہے. آپ اندازہ لگائیں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عمل کو شیطان کا عمل قرار دیا اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کو ڈاکے سے تشبیہ دی کہ یہ ڈاکہ ہے جو شیطان انسان کی نماز پر ڈالتا ہے. تو لہذا مسلمان کو ادھر ادھر دیکھ کر شیطان کو اپنی نماز میں ڈاکہ ڈالنے کا، چوری کرنے کا موقع فراہم نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اگر شیطان کسی کی نماز پر ڈاکہ ڈالتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ جتنا ڈاکہ شیطان ڈالے گا اتنا اس کی نماز میں نقص پیدا ہوگا، اور جتنا نماز میں نقص پیدا ہوگا اتنا ثواب میں کمی واقع ہوگی. لہذا شیطان کو کوئی موقع کوئی مسلمان نہ دے، بلکہ جب نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف وہ متوجہ ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور پیاری حدیث ہے، مسلمانوں کو سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے اور اس حدیث پر توجہ انہیں دینی چاہیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب بندہ نماز کے لیے کھڑے ہوتا ہے اس کی توجہ اللہ کی طرف ہوتی ہے، اور جب تک اس کی توجہ رب کریم کی طرف ہوگی تو اللہ تعالیٰ بندے کی طرف متوجہ ہوتا ہے، بندے کی طرف اللہ تعالیٰ متوجہ ہوتا ہے. اور جب بندہ نماز میں ادھر ادھر دیکھنے لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندے سے اپنی توجہ کو، اپنی نگاہ کو ہٹا لیتے ہیں، اپنے التفات کو اللہ تعالیٰ ختم کر دیتے ہیں. میرے دوستو، غور کیجیے، بندہ جب نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ بندے کی طرف متوجہ ہوتی ہے. یہ کتنے بڑی شرف کی بات ہے بندے کے لیے کہ بندہ نماز پڑھتے ہوئے، صلاۃ ادا کرتے ہوئے اس کا رب العالمین، اس کا خالق، اس کا مالک، وہ احکم الحاکمین اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، لیکن ایک عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی یہ توجہ ختم ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ اس سے اپنی نگاہ کو پھیر لیتے ہیں. وہ عمل کیا ہے کہ بندہ بجائے خشوع اختیار کرنے کے اپنی توجہ ایک جانب رکھنے کے ادھر ادھر متوجہ ہو جاتا ہے اور بیکار کے کاموں میں اپنے آپ کو مشغول کر لیتا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، یہ توجہ کیسے قائم ہوگی، یہ توجہ کیسے آئے گی؟ شریعت اسلامیہ نے بہت سارے اسباب بیان کیے، ایک سبب میں بیان کروں گا. بندہ صلاۃ کے لیے کھڑا ہوتا ہے، یہ سوچ کر کھڑا ہو کہ یہ میری آخری نماز ہے، شاید اس کے بعد مجھے نماز پڑھنے کا موقع نصیب نہیں ہوگا، موقع نہیں ملے گا. اگر یہ سوچ کر کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں کھڑا ہوتا ہے تو اس کی توجہ ایک طرف برقرار رہے گی اور نماز میں خشوع آئے گا.
جب نماز میں خشوع پیدا ہوگی تو میرے محترم مسلمان دوستو اللہ تعالیٰ کی طرف، اللہ تعالیٰ کی توجہ بندے کی طرف رہے گی اور نماز صحیح اور مکمل ادا کرنے کی وہ کوشش کرے گا۔ احسان کا درجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو کیسے، گویا کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو، یہ تصور پیدا نہیں ہو سکتا۔ تو کم سے کم نماز پڑھتے ہوئے، عبادت کرتے ہوئے یہ تصور آنا چاہیے کہ وہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، وہ اللہ ہماری طرف متوجہ ہے۔ اگر یہ خیال، یہ تصور بندے کی نماز میں آ جاتا ہے تو بندہ ادھر ادھر دیکھنے سے اپنے آپ کو بچا لے گا، اپنے آپ کو دور کر لے گا۔ لہذا جو غلطی بعض مسلمانوں سے واقع ہوتی ہے کہ نماز پڑھتے ہوئے، نماز ادا کرتے ہوئے ان کی نگاہیں ایک جانب ہونے کے ادھر ادھر وہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ان حرکتوں سے مسلمان کو چاہیے کہ باز آ جائیں۔ انہی چیزوں میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ بہت سارے مسلمان نماز پڑھتے ہوئے آپ نے دیکھا ہوگا کبھی کوئی حرکت وہ کر دیتے ہیں، کبھی اپنی داڑھی میں جو ہے انگلی کرنے لگتے ہیں، کبھی جسم کے کسی حصے کو کھجانے لگتے ہیں۔ ہو سکتا ہے اگر کبھی ضرورت پڑے تو انسان کوئی کام کر لے معمولی، لیکن مسلسل اپنے جسم کو حرکت دینا اور ان لایعنی اور فضول اعمال میں اپنے آپ کو مصروف کرنا، اس سے بندے کی توجہ بڑھ جاتی ہے اور نماز میں جو خشوع ہونا چاہیے وہ خشوع ختم ہو جاتا ہے۔ لہذا مسلمانوں کو چاہیے کہ عبث اور بیکار لایعنی حرکتوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، اس لیے کہ یہ شیطان کی طرف سے اعمال ہوتے ہیں، انسان کے نماز میں نقص پیدا کرنے کے لیے، خلل پیدا کرنے کے لیے اور نماز میں کمی لانے کے لیے۔ تو میرے محترم مسلمان دوستو ان چیزوں کا اپنی نمازوں میں خیال رکھیں۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو اپنی نمازوں میں خشوع پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہم تمام کے نمازوں کو قبول فرمائے، قیامت کے دن اس کو نجات کا ذریعہ بنائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔